Good Choice Studio and Islamic Network. اسلام کا آخری شعر وہ ڈاٹی رکی جب ایوب بولے وہ ڈاٹی رکی جب تو ایوب بولے کیا بولے میرا گھر بسانے حضور آگئے ہاتھوں کو بلند کر کے جھنڈے بنا کے سرکار کی آمد ملٹھار کی آمد سونے کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت مجھے حکم ہوا ہے کہ ماں کے انشان کے ایک دو اشعار پیش کریں میں وہ پیش کرتا ہوں عظمت